اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم آج کل کی نوجوان لڑکیاں اپنے عاشقوں کے خاطر اپنی عزتوں کو تو داؤ پہ لگاتی ہی ہیں ساتھ ساتھ اپنے والدین کے اعتماد کو بھی توڑ دیتی ہیں ان کے والدین کے ٹرسٹ کو بالکل چکنا چور کر دیتی ہیں ثبوت کے طور پہ ویڈیو کو ملاحظہ کریں کہ یہ لڑکی یونیورسٹی کے بہانے کسی گیسٹ ہاؤس میں پائی گئی اس کے عاشق نے اس کی ویڈیو بنا کے سوشل میڈیا پہ ڈال دی اس کی اتنی زیادہ برنا ویڈیو تھی کہ میں آپ کو دکھا نہیں سکتا لیکن اگر آپ دیکھنا چاہتے ہیں تو آپ ہمیں اپنا واٹس ایپ نمبر کمنٹ سیکشن میں لکھ دیں ہم آپ کو بھیج دیں گے اس طرح کی مزید لڑکیاں ہیں جو اپنے آپ کی عزت کو خاک میں ملاتی ہیں صرف اور صرف اپنے آشناؤں کے خاطر ان کے آشنا ان کے ساتھ جھوٹے دعوے کر کے انہی کی ویڈیو کو وائرل کر دیتے ہیں اللہ پاک سب کی عزتوں کو محفوظ رکھے چینل کو سبسکرائب